بسم اللہ الرحمن الرحیم، حق فیکٹس کے ناظرین کو السلام علیکم۔
ایسے ہی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور دیکھتے رہیے حق فیکٹس۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔